سر سوے روزہ جھکا پھر تجھ کو کیا، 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 دل تھا ساجد نجے دیا پھر تجھ کو کیا، دل تھا ساجد نجے دیا پھر تجھ کو کیا، دل تھا ساجد نجے دیا پھر تجھ کو کیا، دل تھا ساجد سجے دیا پھر تجھ کو کیا، بیٹھتے اٹھتے مدد کے واسطے، بیٹھتے اٹھتے مدد کے واسطے، یا رسول اللہ کہا پھر تجھ کو کیا، یا رسول اللہ کہا پھر تجھ کو کیا، یا رسول اللہ کے نعرے سے کس کو پیار ہے، رسول اللہ نعرے سے کس کو پیار گیا، یا رسول اللہ نعرے سے ہم کو پیار گیا، ہم نے یہ نعرہ لگایا اپنا بیڑا پار گیا، رسول اللہ کا نام پھر تجھ کو کیا، یا رسول اللہ کا نام پھر تجھ کو کیا، ایک آواز ہو کر بولے سبحان اللہ، بیٹھتے اٹھتے مدد کے واسطے یا رسول اللہ کہا پھر تجھ کو کیا، یہ بات کمپلیٹ ہو گئی، ایک ہی شعر میں بات کمپلیٹ، قطاباً شعر اسے کہتے ہیں کہ جب تک کہ دو شعر ایک ساتھ نہ پڑھے جائے بات پوری نہیں ہوگی، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، اب یہ قطاباً شعر ہے، سنیے اعلیٰ حضرت کہتے ہیں، یا عبادی کہیں کہ ہم کو شانے، یا عبادی کہیں کہ ہم کو شانے، یا عبادی کہیں کہ ہم کو شانے، اپنا بندہ کر لیا پھر تجھ کو کیا، بات ختم نہیں ہوئی، اب آگے اعلیٰ حضرت کہتے ہیں، ارے دیو کے بندوں سے کب ہے یہ خطاب، ان کا ہے نہ تھا پھر تجھ کو کیا، ان کا ہے نہ تھا پھر تجھ کو، تجھ کو کیا، تجھ کو کیا، تجھ کو کیا، ان کا ہے نہ تھا پھر تجھ کو کیا، ان کا ہے نہ تھا
تیرے تجھے جو کیا دیو تجھ سے خوش گئے پھر ہم کیا کریں دیو تجھ سے خوش گئے پھر ہم کیا کریں دیو تجھ سے خوش گئے پھر ہم کیا کریں ہم سے راضی ہے خدا پھر تجھے کو کیا ہم سے راضی ہے خدا پھر تجھے کو کیا ہم سے راضی ہے پھر تجھے کو کیا تیری دوزخ سے تو کچھ جینا نہیں ایسے نہیں ذرا گجرج کے بولو سبحان اللہ ہم اعلیٰ حضرت کے ان کے صدقے انشاءاللہ جنت میں جائیں گے ان کے ساتھ چلے جائیں گے یہ اللہ والے ہمیں کام آئیں گے بروز محشر حضور ہماری شفاعت کریں گے اعلیٰ حضرت کہتے ہیں تیری دوزخ سے تو کچھ چھینا نہیں خلد میں پہنچا رضا پھر تجھے کو کیا خلد میں پہنچا رضا پھر تجھے کو کیا خلد میں پہنچے گدا پھر تجھے کو کیا